बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, कल हमने डिस्कस किया था कि इमरान खान की अडयाला जेल में सहाफ़ियों से मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात में जो इमरान खान ने कौम के लिए पैगाम दिए थे वो कल आप तक पहुँचाए। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि इमरान खान के साथ जो रवैया बरता जा रहा है, क्या किसी और पॉलिटिकल लीडर के साथ भी इस तरह का रवैया बढ़ता जा रहा है या सिर्फ ये जो नारवा सलूक और दोहरा म्यार है सिर्फ इमरान खान के लिए है। एक तो इस पे बात होगी और दूसरा मामला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम है उसमें किस तरह अपना किरदार अदा करने जा रही है। और चूंकि उनको सुप्रीम कोर्ट से बड़ी उम्मीद थी कि बल्ले का निशान मिलेगा, बल्ले का निशान अलॉट नहीं किया गया और उसके बाद जो बल्लेबाज के निशान पे उनके नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाए गए तो वो भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से रिजेक्ट हुए कि आप किसी दूसरी पार्टी की तरफ से भी इलेक्शन नहीं लड़ सकते। बेसिकली वो नहीं चाह रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सिंबल पे, एक निशान पे इलेक्शन कंटेस्ट करने का मौका दिया जाए। तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी अभी तक सामने है उस पर भी मुख्तसर सी बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि इमरान खान का कसूर क्या है। क्या इमरान खान ने रियासत के साथ कोई गद्दारी की है? क्या वो इस मुल्क का शहरी नहीं है? क्या उसके जो सपोर्टर्स हैं, उसके जो कैंडिडेट्स हैं या उसके जो चाहने वाले हैं, क्या वो इस मुल्क के शहरी नहीं हैं? क्या उनके फंडामेंटल राइट्स नहीं हैं? क्या हमारी जो स्टेट है, हमारी रियासत है, उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या हमारे अदारों की जिम्मेदारी नहीं बनती कि जो हमारे शहरियों के फंडामेंटल राइट्स हैं कोई किस तरह उनको जो है प्रिवेल करके, उन राइट्स को प्रिवेल करके, उन कानून की वायलेशन करके उनको ज़मीन बोझ कर सकता है, उन राइट्स की खुल्लम खुला वायलेशन करके अपने आप को कानून के दायरे से मावरा समझ के इन सारे मामलात को अडॉप्ट कर रहे हैं। तो इस तरह के मामलात नहीं होने चाहिए। और इमरान खान का कसूर अगर देखें तो सारी बातें करते हैं कि इमरान खान के साथ ये हो गया, इमरान खान के साथ वो हो गया। ये कोई नहीं बताता कि किस तरह इमरान खान ने इस जो पाकिस्तान का 76 साला निज़ाम है उस निज़ाम को किस तरह अब एक्सपोज किया। और एक्सपोज करने का मतलब ये है कि हमारी जो अदलिया का निज़ाम था, हमारी एग्जीक्यूटिव का निज़ाम था और इसके अलावा जो हमारे इंस्टीट्यूशन का जिस तरह बर्ताव था लोगों के साथ, करप्शन थी, नाइंसाफ़ी थी और पाकिस्तान में कोई रूल ऑफ लॉ नहीं था, जो शहरियों के फंडामेंटल राइट्स थे वो नहीं थे, लोगों के पास खाने पीने की अशिया नहीं थी, लोग इतनी स्टडीज़ के बावजूद उनके पास जॉब्स नहीं थी। हमारी स्टेट फेल हो चुकी थी कि अपने शहरियों को, अपने नौजवानों को रोज़गार दे। तो इन सारे मामलात को डील करना और इन सारे मामलात को जड़ से पकड़ने का सिर्फ कसूर इमरान खान का ये है कि जो इस मुल्क को 75 साल से खा रहे थे, जिनका रिज़्क लगा हुआ था अवाम के पैसों पे खाना, अवाम की जेबों से पैसे निकालना। बेसिकली इमरान खान के असल मुखालफिन वो हैं कि इमरान खान ने जिनको एक्सपोज किया अब वही इमरान खान के मुखालफिन हैं, वही इमरान खान के खिलाफ खड़े हैं और वो लोग अपनी पावर का मिसयूज़ करके, अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करके इमरान खान को और उनकी ज़ात को, उनकी फैमिलीज़ को, उनके जो सपोर्टरान हैं, उनके जो कैंडिडेट्स हैं, सबको नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि क्या पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं है? क्या पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है? क्या फंडामेंटल राइट्स हैं? फंडामेंटल राइट्स तो हमारी जो अदलिया है उन पे भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि किस तरह हमारी अदलिया इन तमाम मामलात को देखते हुए भी सोई रही है, ना कोई उनको जगाने की कोशिश की जा रही है, बल्कि अगर कोई उनको जगाने की कोशिश भी करता है तो वो समझते हैं कि कुछ भी नहीं हो रहा, मुल्क में सारा कुछ ठीक है, कुछ भी नहीं हो रहा, लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है। और इस तरह के मामला बेसिकली ये जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उन पर लोगों का, हमारे सिटीजन्स का, हमारे शहरियों का, लोगों का जो एतमाद है वो उठ रहा है और इस निज़ाम को जितना एक्सपोज होना था हो गया है। अब लोग ये समझते हैं
کہ ہمارے جو لوگ ان بڑی بڑی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنا رول ادا نہیں کر رہے اور لوگوں کو مزید بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ اور عمران خان کے حوالے سے سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جیسے جتنی بھی جماعتیں ہیں، PMLN ہے، پاکستان پیپل پارٹی ہے اور دیگر دوسری جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی ہے، تحریک لبیک ہے، جتنی بھی دوسری جماعتیں ہیں، سب کی جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ جلسے کر رہے ہیں، وہ الیکشن کمپین کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن صرف یہ دوہرا معیار پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیوں ہے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اگر پولیس کے پاس جاتے ہیں، پولیس کہتی ہے کہ جی ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر جب یہ معاملہ عدلیہ کے پاس جاتا ہے تو عدلیہ کہتی ہے کہ یہاں پہ کچھ ہو نہیں رہا، سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے۔ تو اس نظام کو ایکسپوز جتنا ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ اب پوری قوم نے کھڑے ہونا ہے۔ کھڑے کس طرح ہونا ہے کہ الیکشن آ رہے ہیں اور اپنی آواز بلند کریں۔ آپ جس بھی پلیٹ فارم سے اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے تھرو کر سکتے ہیں یا کسی اور طریقے سے اگر آپ اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں تو حق کی آواز بلند کریں اور بتائیں کہ کیا ہم کوئی بھیڑ بکریاں ہیں کہ آپ جس طرح رکھیں ہم رہ لیں گے، لیکن اس طرح نہیں ہوگا۔ جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو ہمارے روزگار کے مسائل اور دیگر جتنے بھی مسائل ہیں پوری قوم کے، ان کو دیکھنا ہوگا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ جس انسان نے، اگر عمران خان کی بات کر لیں، اگر نواز شریف کی بات کر لیں یا کوئی بھی لیڈر جو قوم کے حق کی بات کرتا ہے، قوم کے مفاد کی بات کرتا ہے، اس کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کا جو رویہ ہے ہمارے انسٹیٹیوشن کی جانب سے، یہ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے اور اس معاملے میں ہماری قوم کو سٹینڈ لینا ہوگا۔ ایک انسان فرد واحد کچھ نہیں کر سکتا۔ اب دوسرا معاملہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو اسٹریٹجی پلان ہے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو پلان واضح طور پر سامنے آیا، جو کہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں۔ آج تک سننے میں یہی آ رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان الاٹ ہو جائے گا، سپریم کورٹ سے بڑی امیدیں تھیں، لیکن جب سے سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ آپ کو بلے کا نشان الاٹ نہیں کیا جا رہا، حالانکہ سپریم کورٹ یہ بھی کہہ سکتی تھی کہ اگر آپ کے انٹرا پارٹی الیکشن درست نہیں ہوئے تو آپ دوسرے الیکشن جو ہے وہ دوبارہ کروا لیں، انٹرا پارٹی الیکشن آپ دوبارہ کروا لیں، لیکن سپریم کورٹ نے بھی ان کو رائٹ نہیں دیا۔ سپریم کورٹ نے ان کے ووٹرز، ان کے جو سپورٹران ہے پاکستان تحریک انصاف، ان کو ان کا حق نہیں دیا۔ بیسیکلی یہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے بھی شہریوں کے فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ نہیں کیا۔ اب جب بلے کا نشان ان سے واپس لے لیا گیا تو پاکستان تحریک انصاف نے بلے باز کے نشان پہ اپنے نومینیشن پیپر جمع کروائے۔ اب چیف الیکشن کمیشن کی جانب سے ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا کہ آپ کسی جو پارٹی سے آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ بیسیکلی مسئلہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی بھی پارٹی کی بیہاف پہ، پارٹی کی بیس پہ الیکشن لڑنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ بیسیکلی یہ جو ریزرو سیٹ ہوتی ہیں یہ پارٹی بیس پہ جو بھی لوگ لڑتے ہیں ان کو اس میں پارٹیسپیشن ہوتی ہے، ان کا حصہ ہوتا ہے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف ریزرو سیٹ پر بطور پارٹی جاتی تھی تو ان کو ریزرو سیٹ میں حصہ ملنا تھا۔ تو یہی ایک پلان تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی سمبل پر، ایک سمبل پر الیکشن کا جو انعقاد ہے وہ نہ کرنے دیا جائے، اور وہ اس پوزیشن میں کامیاب رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو، ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو آزادانہ طور پر ان کو نشان الاٹ کر دیے ہیں۔ پورے ملک میں مختلف جو نشانات ہیں وہ الاٹ کیے گئے۔ اب پاکستان تحریک انصاف نے جو پلیٹ فارم اڈاپٹ کیا ہے اس کی جو اپڈیٹس ہیں، اس کی اپڈیٹس یہ ہیں، ان کی جو اسٹریٹجی سامنے آئی ہے کہ جو بھی نشان الاٹ ہوئے ہیں وہ کینڈیڈیٹس اپنے حلقے میں پی ٹی آئی کی آفیشیل ویب سائٹ پر وہ تمام ڈیٹیل جو ہیں اپنے اپنے حلقے کی، اور جو کینڈیڈیٹس ہوگا اپنے اپنے حلقے کے حوالے سے وہ اپڈیٹ کر دے گا۔ اور یہ تمام چیزیں ایک تو سوشل میڈیا کے تھرو لوگوں کو انگیج کیا جائے گا، دوسرا پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل پیج پر جتنے بھی ملک کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے جو انتخابی نشانات ان کو واضح کیا جائے گا، اور اس طرح سے جو تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ طریقہ کار اور یہ جو ہے مساوی حقوق کی پراپر پامالی ہے، اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ اب جو معاملہ ہے کہ عمران خان کو الیکشن سے باہر جو رکھنے کا پلان ہے وہ کس طرح بے نقاب ہو رہا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پہ اس پہ بات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔